السلام علیکم دوستو، تھوڑے واسطے ایک نویں ویڈیو لے کے جناب کالا ڈبا پٹھورا پیور بیتل دے جناب چنگے نکوڑے والا سفید اکھ والا چپٹے سنگ والا جناب لمبے کن والا گلابی کن والا جناب پوچھل سدھی جناب اے ہوندی اوریجنل چیز جناب صرف 4 مہینہ دا ہے جناب اور چنگا ماشاء اللہ پٹھورا صرف 4 مہینہ دا بریڈنگ واسطے بھی زبردست ہے قربانی واسطے بھی زبردست ہے جناب چارہ شارہ کھوا کے بھی کر رہے پیرے دے بننے ہوئے نے جناب پھر بھی ویکو کڈا تیز ہے کہ پھر بھی اگے اگے ٹر رہا جناب جیویں جیویں منڈا چارہ لے کے اگے ٹرتا جناب پیچھے پیچھے ٹرتا ہے اگر کوئی دوست خریدنا چاہتا نمبر تے رابطہ کر سکتا جناب مول تیرا 35,000 روپے کرنے والے کہ جناب مناسب ریٹ تے دے دیاں گے جناب اور چیز چیک کرو ماشاءاللہ چنگی چیز جناب تھوڑے واسطے لے کے ہیں کالا ڈبا پٹھورا پیور بیتل بلیک بیتل جس نو آکھدے نے جناب حافظ گوڈ فارم جناب ہے جی تھانوں تحفے ملن گے جناب چنگے تحفے کن چیک کرو ماشاءاللہ اندر گلابی کن نے ماشاءاللہ چنگے سونے کن اے ہوندی اصل نسل چیز جناب اصلی نسل چیز ہوندی جناب اور چنگی ماشاءاللہ گلگلی جناب اور پٹھورا تواڈے واسطے لیاں گے 4 مہینہ دا صرف 35,000 بول کرنے ہیں جیڑا دوست خریدنا چاہتا نمبر تے رابطہ کر سکتا ہے فائنل نہیں ہے ریٹ باٹا ریٹ نہیں ہے سو کہ گھٹ کر لیں گے اور گزارش کریں گا جیڑے ساڈے نویں دوست نے چینل تے کرا لی تے کوئی ساڈے چینل لڈن منڈی پاکستان نو سبسکرائب نہیں کیتا سبسکرائب کر لو نال گھنٹی وی دبا لو تاکہ ہر نویں آون والی ویڈیو دا نوٹیفیکیشن تواڈے تک پہنچدا رہے اس تو علاوہ جناب 2 گبن بکریاں بلکہ 3 گبن بکریاں کھڑیاں نے جیڑا دوست خریدنا چاہتا ہے نمبر تے رابطہ کر سکتا ہے گبن بکریاں مل جان گیا تانوں جناب اور بالکل مناسب ریٹ دے گارنٹی شدہ گبن بکریاں ہونگیاں جناب